اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين سيما بقية الله في العالمين، روحي وأرواح العالمين في مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. پروردگار عالم کا لطف اور احسان ہے کہ اس نے یہ توفیق عنایت فرمائی. ظاہر ہے کہ ہر توفیق اللہ سبحانہ وتعالی کے در سے میسر ہوا کرتی ہے. وہی ذات ہے کہ جو انسان کو توفیقات نصیب کرتا ہے، اور یہ دعاؤں کے خزانے اور بالخصوص دعائے کمیل کا وہ راز کہ جو راز امیر المومنین ہے. اس وجہ سے آج ہم آغاز کر رہے ہیں آداب بندگی کا پروگرام، اور سپاس گزار ہیں پروردگار عالم کی عظمت اور جلالت اور اس کے لطف اور احسان کا. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ سارے کے سارے پروردگار عالم کے حضور ہی زینے طے پاتے ہیں، یعنی فضل پروردگار اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور ہی انسان کو میسر ہوا کرتا ہے. اور جب تک اس کا احسان انسان کے شامل حال نہیں ہوتا ہے، انسان کسی منزل تک نہیں پہنچ سکتا ہے. اور جو بھی ہے یہ سب کچھ اللہ سبحانہ وتعالی کا فضل ہے اور اس کا کرم ہے، اور ہم اس کا شکریہ بجا لاتے ہیں، شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ آج ہم ایک نئے پروگرام کے جس کا نام ہے جی انسان کی بندگی سے مربوط ہے، آداب بندگی کے نام سے انشاءاللہ العزیز اس کا ہم آغاز کر رہے ہیں. اور اس کا جو فارمیٹ ہے انشاءاللہ العزیز آج جو گفتگو ہے یہ مقدمتاً ہوگی اور دعائے کمیل کی شرح کے سلسلے میں ہے. یعنی دعا وہ ہے، دعا سرمایہ ہے انسان کی زندگی کا، دعا ایک بہت بڑا سلاح ہے ایک مرد مومن کے لیے. اور اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. دیکھیں، جب میرے بندے مجھ سوال کریں کہ میرے متعلق جب سوال کریں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب میرے بندے تم سے میرے متعلق سوال کریں تو کیا کہیں؟ فَإِنِّي قَرِيبٌ، تو بتا دینا کہ میں ان کے بہت قریب ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، کہ جب کوئی بھی مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار پہ پہنچ جاتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، تو کیا کرنا ہے؟ پکارنے والے کی آواز کو میں سنتا ہوں جب بھی وہ پکارا کرتا ہے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، لہٰذا مجھ ہی سے طلب کرتے رہو، مجھ ہی سے طلب قبولیت کریں. وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اور مجھ ہی پر تو
تمہارا ایمان ہونا چاہیے، مجھ ہی پر تمہارا اعتماد اور بھروسہ ہونا چاہیے، شاید کہ اسی طرح تم راہ راست پر، راہ ہدایت پر اور صراط مستقیم پر تم آ جاؤ۔ تو یعنی کیا ہے کہ جب بھی میرے بندے میرے متعلق پوچھیں تو بتا دینا میں ان کے بہت قریب ہوں۔ یہی تو چیز ہے نا، فرما دیا نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، اے بندہ تجھے ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا ہے؟ نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہوا کرتے ہیں۔ انسان تو پکار کے تو دیکھ، یا رب یا رب یا رب کہہ کے تو دیکھ کس قدر ہم تمہاری مدد کیے دیتے ہیں۔ تو یعنی کیا ہے، دعا انسان کو ایک منزل دیتی ہے، دعا انسان کو ایک جہت دیا کرتی ہے، دعا انسان کو ایک مقصد دیا کرتی ہے۔ یعنی کیا ہے، وہ بندہ کہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ دعا اسے بہت کچھ بنا دیا کرتی ہے۔ وہ انسان، وہ بندہ کہ جس کے پاس دارائی ہے ہی نہیں ہے، سرمایہ ہے ہی نہیں ہے، یہ دعا اسے مالدار بنا دیتی ہے، ثروت مند بنا دیتی ہے۔ دعا کو حقیقی معنوں میں جب انسان اللہ کے ساتھ خضوع و خشوع کے ساتھ، راز و نیاز کے ساتھ مناجات کرتے ہوئے، صحیح دل خالص رہ کر جب اللہ کے حضور انسان دعا کرتا ہے، وہ پروردگار انسان کی دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ تو دعا انسان کو کیا کرتی ہے؟ ایک کمال کی طرف متوجہ کرتی ہے۔ اور اہل بیت علیہ السلام سے جو جتنی یہ منسوب دعائیں ہوتی ہیں، یہ دعا ہی نہیں ہوتی ہے، یہ فقط پکار ہی نہیں ہوا کرتی ہے، یہ فقط ایک راز و نیاز ہی نہیں ہوا کرتا ہے، بلکہ اس میں پورے کے پورے کریڈ آف ریلیجن، پورے کا پورا اعتقاد اور پورے کے پورے اخلاقیات اس میں مولا اور ائمہ معصومین سمو کر رکھ دیتے ہیں۔ یعنی دعا کے روپ میں ایک پورے کا پورا خود سازی کا، خانوادہ سازی کا، معاشرہ سازی کا ایک پورے کا پورا نظام وابستہ ہوا کرتا ہے ان دعاؤں میں۔ انشاءاللہ ہماری گفتگو دعائے کمیل کی شرح سے متعلق ہوگی، لیکن چونکہ انٹروڈکٹری ڈسکشن ہے، تھوڑی بہت گفتگو دعا کے سلسلے میں ضرور ہو جانا چاہیے۔ اور یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ دعائے کمیل کو دعائے کمیل کیوں کہتے ہیں، اور دعائے کمیل کے جو راز امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے، ہمیں کس طرح اس دعا کو پڑھنا چاہیے؟ کیا فقط دعا کو، یعنی پیج اس کے گنتے رہیں کتنے پیج باقی رہ گئے، اس طرح ہمیں پڑھنا چاہیے؟ یا ہمیں کون سا سلیقہ، معصومین ہمیں بتاتے ہیں کہ دعا کو تمہیں کس انداز کے ساتھ مانگنا چاہیے؟ اور پھر جو کنفیوژن کچھ جملات کے سلسلے میں ہمارے کچھ لوگ کریٹ کرتے ہیں دعائے کمیل کے سلسلے میں، ان سلسلے میں بھی ہمیں گفتگو کرنی ہے کہ دعائے کمیل کی خود عظمت کیا ہے، دعائے کمیل کی خود جلالت کیا ہے، دعائے کمیل کا صحیح حقیقی روپ کیا ہے، کس رنگ میں ہمیں، کس سلیقے کے ساتھ دعائے کمیل کو ہمیں پڑھنا چاہیے۔ تو بس کیا ہے کہ دعا ایک ایسی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت ہے کہ جس کے لیے فرما دیا گیا اور یہ بتا دیا گیا ہے، دیکھو قال ربکم، تمہارے رب نے کیا کہہ دیا ہے، ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ یعنی یہ وعدہ وعدہ پروردگار ہے، تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ یعنی اللہ کے وعدے میں تو کوئی شک نہیں ہے، ہماری پکار شاید اس میں کچھ کمی پیشی ہو گئی ہے کہ جس کی وجہ سے، ورنہ انسان جب صحیح معنوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر خضوع اور خشوع کے ساتھ دعا کرتا ہے، ادعونی، تم مجھے پکارو، استجب لکم، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا، جی
ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. دیکھو جو میری اس عبادت سے منہ موڑتے ہیں, روگردانی کرتے ہیں, انحراف کرتے ہیں, کیا ہے وہ جہنم میں ہم انہیں اوندا منہ ذلت و خاری کے ساتھ کیا لے جائیں گے جہنم میں. یعنی اللہ نے اس دعا کو عبادت قرار دیا ہے. دعا ایک بہت بڑا سرمایہ ہے, سرمایہ عبادت ہے, کہ جسے جب انسان دعا کی, جسے دعا جیسی نعمت مل گئی اسے کیا نہیں ملا ہے. اسی لیے ہے کہ جب انسان صحیح معنوں کے ساتھ, سلیقے کے ساتھ, رازداری کے ساتھ مناجات کرتا ہے, راز و نیاز کرتا ہے, پروردگار عالم اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے, تو یہ ہے کہ انسان صحیح معنوں میں, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دعا کو عبادت قرار دیا ہے. پیغمبر اسلام کو فرما دیا ہے کہ انہیں بتا دیں, اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب, جب میرے بندے تجھ سے میرے متعلق پوچھیں تو انہیں بتا دینا میں تمہارے بہت قریب ہوں, میں تمہارے بہت نزدیک ہوں, تمہیں ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں, تمہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں, میں تمہارے قریب ہوں. جب بھی مجھے کوئی پکارتا ہے میں اس کا جواب دیتا ہوں, بس مجھ ہی پر ایمان لیتے آؤ, میری دعا کی قبولیت پر یقین رکھتے رہو. اور اسی لیے جب قرآن کو انسان نگاہ میں رکھتا ہے کہ قرآن نے دعا کو اس عظمت کے ساتھ, اس جلالت کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ دیکھو ان الذین یستکبرون عن عبادتی, جو بھی میری اس عبادت سے, میری اس مناجات سے, میرے راز و نیاز سے, میری دعا سے روگردانی کرتے ہیں, سیدخلون جہنم داخرین, تو وہ کیا ہے, جہنم میں پہنچ جائیں گے, جہنم میں بڑی ذلت کے ساتھ. یعنی دعا سے کوئی شخص مستغنی نہیں ہے, دعا دل کی پکار کا نام ہے نا. دعا کے لیے جب بھی ایک انسان, جب بھی, بعض تو یہ ہوتا ہے نا کہ کوئی مشکل آ گئی ہے, کوئی مصیبت آ گئی ہے, کوئی شدائد آ گئے ہیں, کوئی مصائب آ گئے ہیں, کوئی غم آ گیا ہے, کوئی کرب آ گیا ہے, تو یہ انسان کا نفس, انسان کا ضمیر, انسان کا وجدان, انسان کی طبیعت, انسان کی فطرت فوراً روپ دھار لیتی ہے دعا کا. یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے. کوئی شخص بھی اس دنیا میں مستغنی نہیں ہے دعا سے. ہر ایک یہاں اسی وجہ سے دعا کا تعلق کسی خاص مکتب کے ساتھ نہیں ہے, کسی خاص اسکول آف تھاٹ کے ساتھ نہیں ہے, کسی خاص مذہب کے ساتھ نہیں ہے, کسی خاص فرقے کے ساتھ نہیں ہے, بلکہ ہر ایک کے ہاں دم بدم دعا کا روپ بہار کیف موجود ہے, دعا کا رنگ بہار کیف موجود ہے. وہ آتے ہیں, دعا کرتے ہیں اس رب لا یزال کے حضور آگاہی کے ساتھ, لا یزال پروردگار کے حضور آ کر اپنا عجز, آ کر اپنا انکساری, آ کر اپنی تمنا, آ کر اپنی خواہش کا اظہار کیا کرتے ہیں. تو کسی خاص مکتب کے ساتھ یہ کیا خاص نہیں ہے, کسی خاص ملت کے ساتھ, کسی خاص قبیلے کے ساتھ خاص نہیں ہے دعا. ایک ہماگیر, ایک ایسا یونیورسل کانسیپٹ ہے, ایک ایسا یونیورسل نظام ہے اللہ نے اس دعا میں رکھ دیا کہ جو انسان کی فطرت میں موجود ہے. خواہ اس کا تعلق مسلم کمیونٹی کے ساتھ ہو, خواہ اس کا تعلق جوڈائزم کے ساتھ ہو, خواہ اس کا تعلق کرسچن کمیونٹی کے ساتھ ہو, خواہ اس کا تعلق ہندوازم کے ساتھ ہو, خواہ اس کا تعلق سکھازم کے ساتھ ہو, بلکہ جتنے بھی مکاتب چل رہے ہیں, جتنی بھی اسکول آف تھاٹس چل رہے ہیں, سب کے سب وہ ایک جو نسخہ کیمیا اللہ سبحانہ و تعالی نے انسان کے ضمیر اور وجدان میں رکھ دیا ہے, وہ ہر ایک کے ہاں موجود ہے. اور ہر ایک اس دعا کے اس روپ میں بہار کیف, دعا کے اس رنگ میں رنگا ہوتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے عبادت قرار دیا ہے, اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے بہت بڑی بندگی قرار دیا ہے. یہ بہت بڑی توفیق ہے بندہ خدا کے لیے ہے. کون سی توفیق؟
کہ پروردگار اسے نعمت دعا سے سرشار کرتا ہے. نعمت دعا سے سرشار جو ہو جاتا ہے باہر کہ اس کی توبہ, اس کی استغفار, اس کی دعا ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے قبول کر لیتا ہے. اور یہی ہے کہ دعا کو کیا کہا گیا ہے, الدعاء مخ العبادہ. یہ دعا کیا ہے؟ عبادتوں کی جان ہے. دعا سے ایک روح مل جاتی ہے انسان کو. افضل العبادہ ان دعا والعبادہ, جس طرح یہ روایت میں ملتا ہے کہ یعنی دعا کیا ہے؟ عبادت پروردگار ہے. اسی طرح یہ بھی فرمایا کہ افضل العبادت الدعاء, یعنی دعا کیا ہے؟ بہترین عبادت ہے, برترین عبادت ہے, افضل عبادت ہے. اور اسی طرح فرمایا کہ ما من شیء افضل عند اللہ عز وجل من ان یسأل ویطلب من ما عنده, یعنی یہ بہترین چیز ہے, یہ بہت اچھی چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں کہ خدا کے نزدیک کوئی بھی چیز اس سے بہتر, اس سے برتر نہیں ہے کہ اس کے انفیوز اور برکات کی انسان درخواست کرے, پروردگار تو فیض عطا فرما, پروردگار تو برکات عطا فرما, پروردگار تو رحمتیں عطا فرما, پروردگار ساری کی ساری توفیقات کا مرکز تیری ذات ہے, تو عطا فرما. عز و ان یسأل ویطلب مما عنده وما احد ابغض الى الله ممن يستكبر عن عبادته ولا يسأل ما عنده, یعنی کیا ہے کہ وہ شخص خدا کے نزدیک یعنی اتنا زیادہ مبغوض ہے, منفور ہے اللہ کے نزدیک کہ جو خدا کی بارگاہ میں دعا کرنے سے منہ موڑتا ہے. یستکبرون یستکبر عن عبادتی, جو خود استکبار کرتا ہے, کہتا ہے مجھے دعا کی ضرورت نہیں ہے. فرمایا کہ وہ تو مبغوض منفور ترین اللہ کی رحمت سے کیا ہے؟ دور شخص ہے کہ جو اپنے آپ کو مستغنی قرار دیتا ہے, مستکبر بنتا ہے دعا کے مقابلے میں. وہ کہتا ہے مجھے دعا کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے, دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی احتیاج نہیں. یہی انسان کا وجود فقر محض ہے رب ذوالجلال کے حضور. انسان کو کبھی اپنے آپ کو مستغنی نہیں ہونا چاہیے. یہ انسان کے ذہن و دماغ میں جو چیز آ جاتی ہے کہ ہاں میرے سوا کون, مجھ جیسا کون, یہ شیطان کی طرف سے ہوا کرتا ہے. اللہ کے عاجز اور عابد بندے اپنے آپ کو فقر محض سمجھتے ہوئے ہمیشہ ذات پروردگار کی سامنے اس کے حضور اپنے عجز اور انکساری کا ثبوت دیا کرتے ہیں. مِمَّن يَسْتَكْبِرُ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْأَلُ مَا عِنْدَهُ, اور خدا کے حضور کیا ہے اس کی بارگاہ میں فضل اور کرم کے جو طلبگار نہ ہو اور اپنے استکبار کا اظہار کرتا رہے اور یہ کہے کہ مجھے دعا کی ضرورت نہیں, تو فرمائے کہ یہ کیا ہے؟ ایسا شخص اللہ کے حضور مبغوض ہے, اللہ کی رحمت سے دور ہے, اللہ کے حضور منفور شخص ہوا کرتا ہے. تو اس لیے یہ ساری چیزیں اس طرف انسان کو متوجہ کیا گیا ہے. اور پھر فرما دیا گیا دیکھنا اس بات کی طرف, مولا کائنات علی ابن ابی طالب عاشقان الہی کا جو مرکز ہیں, فرماتے ہیں احب الاعمال الی اللہ تعالی فی الارض الدعاء, یعنی زمین میں, روئے زمین پر خدا کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب اور سب سے زیادہ قیمتی چیز کیا ہے؟ وہ عمل کون سا ہے؟ وہ دعا ہے. روئے زمین پر سب سے بہتر, برتر اور اچھا, انمول اور محبوب ترین عمل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک کیا ہے روئے زمین پر؟ کہتے ہیں وہ دعا ہے. دعا کی توفیق کا مل جانا, اس سے بڑھ کر کیا انسان کو نعمت مل سکتی ہے؟ اور پھر ارشاد فرمایا, بہت خوبصورت روایت ہے, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں الدعاء مفاتیح النجاۃ, یہ دعا کیا ہے؟ کامیابی کی کلید ہے, یہ کامیابی کی چابی ہے. یعنی کلید سے انسان کیا کرتا ہے, چابی سے کیا کرتا ہے, کی سے انسان کیا کیا کرتا ہے,
انسان دروازہ کھول لیتا ہے. تو یہ دعا کیا ہے؟ رحمتوں کا دروازہ کھولنے کے لیے ہے. فرماتے ہیں کہ الدعاء کلید النجاح, یعنی یہ دعا نجاح کی, کامیابی کی, کامرانی کی, فتح مندی کی, ارج مندی کی انسان کے لیے نوید ہے, انسان کے لیے چابی ہے, انسان کے لیے خوشخبری ہے. ومقالید الفلاح, اور یہ کیا ہے؟ فلاح اور کامیابی کی, فلاح کیا ہے؟ کامیابی اور کامرانی کی کیا ہے؟ یہ ایک ایسا خزانہ ہے دعا کے, جس کے ذریعے انسان بہت ساری اللہ کی رحمتوں اور برکتوں میں شامل ہو جاتا ہے. وخیر دعا ما صدر ان صدر نقی وقلب تقی, یاد رکھنا اس بات کو, فقط لقلقہ لسانی نہ ہو دعا کرتے وقت, فقط لپ سروس کام نہ کر رہی ہو دعا کرتے وقت, بلکہ دعا کیا ہے کہ ایک انسان پیوریفائیڈ ہارٹ, ایک بہت ایسے تطہیر فکر اور عمل سے اس دعا کا صادر ہونا چاہیے. کہ یہ بہترین دعا کون سی ہے؟ کہ جو پاک اور پاکیزہ سینہ سے نکلے اور پرہیزگار دل سے نکلے, وہ کیا ہے؟ بہترین دعا ہوا کرتی ہے. فرماتے ہیں خیر الدعا, جو بہترین دعا ہے, بہترین دعا یہ ہے, ما صدر عن صدر نقی, کہ جو ایک پاک اور پاکیزہ سینے سے کیا ہو؟ نکلے اور اس کی نشو و نما ہو اور ایسے میں ظاہر ہو جائے. وقلب تقی, اور ایک پاکیزہ دل کے ساتھ جب ابھر کے آتی ہے وہ دعا بہت ہی اللہ کو پسند ہے, اسے خیر دعا فرمایا گیا. کہ نہیں, فقط اسی طرح رٹی رٹائی دعا نہیں ہے, ایک لکلکہ لسانی نہیں ہے, بلکہ بہت سمجھ بوجھ اور جچے تلے اور سمجھداری اور ذمہ داری کے ساتھ الفاظ انسان طے کرتا ہوا آگے بڑھتا ہے اور اللہ کے حضور دعا کر رہا ہوتا ہے. وفی المناجات سبب النجاح, ہاں یاد رکھنا کہ مناجات نجات کا وسیلہ ہے. کیا ہے؟ وفی المناجات سبب النجاح وبالاخلاص یکون الخلاص, اور چھٹکارے کا انسان کے لیے ذریعہ ہے. بہت ساری زحمتوں سے انسان بچ جاتا ہے, بہت ساری مصیبتوں سے انسان بچ جاتا ہے. یہ دعا ہے کہ بہت سارے جو وسیلے ہیں اسی دعا کے ذریعے انسان کو حاصل ہوتے ہیں, اور بہت ساری مشکلات ہیں اس دعا کے ذریعے انسان ان سے چھٹکارا حاصل کرتا ہے, انسان ان سے محفوظ رہا کرتا ہے. دعا کر جب اسی وجہ جیسے ایک چیز کے جو انسان کی قضا کو ٹال دیتی ہے, الدعاء يرد القضاء, جس طرح روایت میں ہے کہ دعا سے قضا ٹل جاتی ہے. فرض کیے کہ ایک دفعہ ایک مومن ہے, مسلمان ہے, اس کے لیے اللہ نے لکھ دیا ہے کہ فلاں ٹائم پہ اس کی موت آ جائے گی. ہاں اگر اس نے دعا کر لی تو اس کی موت ٹل جائے گی, اسے مزید 30 ایئرز 40 ایئرز اس کو زندگی نصیب ہو جائے گی. اسی طرح ہے جب وہ دعا کرتا ہے اللہ پاک اس کی قضا کو ٹال دیتا ہے. الدعاء يرد القضاء, یعنی بہت زیادہ بلائیں اس دعا کے ذریعے ٹل جاتی ہیں. جس طرح صدقہ دینے سے بلائیں ٹلتی ہیں, اسی طرح دعا کرنے سے بھی انسان پہ بلائیں ٹل جایا کرتی ہیں. فرمایا کہ سبب النجاح ہے, وفی المناجات سبب النجاح وبالاخلاص یکون الخلاص, اور انسان اخلاص مخلص ہو کر, پیوریفائی ہو کر, سنسیئر ہو کر, اللہ کا خالص بندہ بن کے جب وہ دعا کرتا ہے یکون الخلاص, انسان کو بہت ساری آفتوں, مصیبتوں, شدائد, مصائب سے انسان کو چھٹکارا مل جاتا ہے, نجات مل جاتی ہے. فَإِذَا اشْتَدَّ الْفَزَعُ فَإِلَى اللَّهِ الْمَفْزَعُ, اے انسان جب تو مشکلات میں گھر جائے, جب تم پہ کئی قسم کی مشکلات آ جائیں, مصائب آ جائیں, فَإِلَى اللَّهِ الْمَفْزَعُ, تجھے اللہ کا گھر تلاش کرنا چاہیے, اس کے حضور تمہیں گڑ گڑا کر دعا کرنی چاہیے. تو خدا کی بارگاہ میں اپنے آپ کو کیا ہے؟ خدا کا بارگاہ میں اپنے آپ کو لے جا کر اس کی پناہ گاہ میں آ جاؤ, تمہارے لیے کیا ہے؟ ہر قسم کی مشکل کافور ہو جائے گی, تمہارے لیے رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے, تمہارے لیے نعمتوں کے دروازے کھل جائیں گے, اللہ پاک اپنی رحمتیں تم پہ نازل کرے گا. کیا ہے؟
کہ جب تجھے کوئی مشکل آ جائے، خامخواہ دنیا والوں کے پاس جانے کی تجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، ایک اللہ کا دروازہ ایسا ہے کہ جو ہر مشکل میں مشکل کشائی کرتا ہے، اور اسی طرح اللہ نے کچھ بندے رکھے ہوئے ہیں کہ جن کے حضور جب انسان وسیلہ تلاش کر کے ان کے حضور آ جاتا ہے، خداوند عالم خداوند سبحان کیا کرتا ہے؟ ان وسیلوں کو رد نہیں کرتا ہے، ان وسیلوں کو خدا کبھی بھی جب بھی ان کا انسان واسطہ دیتا ہے، جب بھی انسان مشکل آ جائے واسطہ دیا کرو، بحق محمد و علی و فاطمہ والحسن والحسین، یہ ایسے واسطے ہیں، یہ ایسے وسیلے ہیں کہ جن وسیلوں کو خدا کبھی رد نہیں کرتا ہے، اس لیے کہ وسیلہ تلاش کرے، جب مشکلات آ جائیں، جب مشکلات کی دل دل میں پھنس جاؤ، خدا کے حضور آ جاؤ، خدا کی بارگاہ میں آ جاؤ، اس کی پناہ گاہ کو تلاش کرو، اس کی پناہ جیسی کوئی پناہ نہیں ہے، اس کے قلعہ جیسا کوئی قلعہ نہیں ہے، اس کے حضور اس کی بارگاہ جیسی کوئی بارگاہ نہیں ہے۔ جب انسان، مولا فرماتے ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اے انسان جب تم پہ مشکل آ جائے، جب تم پہ مصیبت آ جائے، جب تم غم و کرب کے منجدھار میں، اس گردان میں گرفتار ہو جاؤ، تو اللہ کے سبحانہ و تعالیٰ کی حضور آ جاؤ، اور اس راز اور اس مناجات، اس بندگی کے ساتھ اس کی بارگاہ میں جب تم آ جاؤ گے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہاری مشکلات کو دور کر دے گا، تم پہ اپنی رحمتیں برکتیں نازل کر دے گا۔ اور فرماتے ہیں فَإِذَا نَزَلَ الْبَلَا، جب تم پہ مصیبتیں آ جائے، مولا فرماتے ہیں نا، مولا امام جعفر صادق صادق آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، فَإِذَا نَزَلَ الْبَلَا فَعَلَيْكُمْ بِالدُّعَا وَالتَّضَرُّعِ إِلَى اللَّهِ، جس وقت بلائیں تم پہ چھا جائیں، جب ہر قسم کی گھٹائیں مصیبتیں آ جائیں، جب بلائیں نازل ہوں، تو تمہیں چاہیے کیا کرو؟ بلاؤں کی صورت میں تم دعا کرو، اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور تم آ جاؤ، اور اس کے حضور آ کر تم دعا کرو، جب تم دعا کرو گے اللہ تم پہ بلاؤں کو مصیبتوں کو ٹال دے گا۔ بالدعاء والتضرع الی اللہ، اور بارگاہ ہے رب العزت میں گریہ و زاری کے ساتھ تم حاضر ہو جاؤ، اس وجہ سے کہ یہ گریہ و زاری اللہ کو بہت پسند ہے، کچھ آنسو کچھ قطرے ہیں انسان کے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بہت پسند ہیں، کون سا ایک دمعہ کے جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ دو قطرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بہت پسند ہیں، کون سا ہے؟ ایک راہ خدا میں خون کا قطرہ اللہ کو بہت پسند ہے، ایک راز و نیاز بندہ پروردگار اللہ کے سامنے جب وہ گڑ گڑا کر دعا کرتا ہے، اس نالو فریاد کرتے ہوئے آنسوؤں کا قطرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بہت پسند ہے، جب انسان اس راز و نیاز کے ساتھ آ جاتا ہے، دنیا سے کٹ کر اس کے سامنے جب آ کر گڑ گڑا کر کہتا ہے مجھے دنیا میں کسی کا جگہ کوئی امان نہیں مل رہی، امان کھائے اگر تیری، اگر کوئی دنیا میں امان ہے تو تیرا گھر ہے، مجھے دنیا میں کوئی پناہ نہیں، اگر پناہ گاہ ہے تو تیرا گھر ہے، اس لیے جب انسان باقی دنیا سے بے نیاز ہو کر اور اس بے نیاز کی بارگاہ میں اپنی نیاز مندی کا اظہار کرتا ہے، اللہ ایسے راز و نیاز کو بہت پسند کرتا ہے، میرا بندہ تو دنیا سے کٹ کے آیا ہے، تیرے علاوہ تو نے دیکھا ہے کہ میرے علاوہ کوئی بارگاہ نہیں، ہاں آ جا، میں تمہیں امان دیتا ہوں، میں تجھے نجات دیتا ہوں، میں تمہیں سالویشن دیتا ہوں، میں تمہیں پناہ دیتا ہوں۔ اسی وجہ سے ہے کہ جب بھی مشکل پڑ جائے، جب انسان پہ بھلائیں آ جائیں، آ جائے پروردگار کی بارگاہ میں، اور جا کے جب انسان بولتا ہے نا، یہ جو الفاظ، یہ جو انسان کے ذہن اور دماغ سے جو الفاظ کا روپ آ جاتا ہے، اسی کا نام اصل میں حقیقی دعا ہے، حقیقی دعا یعنی وجدان کی آواز ہوتی ہے، ایک وجدان کی پکار ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے انسان حضور آ جاتا ہے اور آ کر گڑ گڑا کر دعا کرتا ہے، اسی لیے فرمایا علیک بالدعاء، تو
تمہیں چاہیے ہر دم دعا کرے بندے خدا، ہر دم دعا کیا کرو، ہر دم علیک بالدعا، ہر دم دعا کیا کرو. کیوں؟ فَإِنَّ فِيهِ شِفَاءٌ مِّن كُلِّ دَا. یاد رکھنا اس دعا میں اللہ نے ہر مرض کا، ہر مصیبت کا، ہر بیماری کا، اس دعا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے علاج رکھ دیا. اصول کافی کی روایت ہے، علیک بالدعا فان فیہ شفاء من کل داء، کہ اس میں ہر بیماری کی، ہر درد کی دوا خود دعا میں ہے. کہ جب انسان اظہار عجز کر رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور جب ایک انسان دعا کر رہا ہے تو کیا ہے، اللہ اس کے ہر مشکل کو دور کرتا ہے، اللہ اس کے ہر درد کو دوا بنا دیتا ہے، اللہ اس کی بیماریوں کو ختم کر دیتا ہے، اللہ اس پہ مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اللہ اس پہ مشکلات کا خاتمہ کر دیتا ہے. ایک دعا کے لیے آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہے. بعض اوقات انسان دعا کرتا ہے اور دعا یہی ہوتی ہے اس کی کہ ہاں دنیا کی ساری چیزیں سکڑ کے اس کی جیب میں آ جائیں. یہ دعا کا طریقہ نہیں ہے، یہ دعا کا سلیقہ نہیں ہے. دعا کیا کرو، دعا دست گدائی پھیلانا ہے نا. دست گدائی جب انسان پھیلاتا ہے یعنی کیا ہے، اپنے فقر اور اپنے فاقہ، اپنے احتیاج، اپنی پاورٹی کا انسان جب اظہار کرتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ خدا کی بارگاہ میں انسان راز و نیاز اور گریہ و زاری کرے، اور اپنی دست گدائی کو انسان جب پھیلائے فقط اپنے لیے نہیں، بلکہ کیا کرے، دعا جب انسان کرتا ہے تو باقی لوگوں کو بھی شامل کر لے. اس وجہ سے کہ مجموعی طور پر، اور جب ایک انسان ایک مجمع میں دعا کرتا ہے، سب مل کر دعا کرتے ہیں، یا انسان سب کے لیے دعا کرتے ہیں، یہ بہت بڑی بات ہے. آداب دعا میں سے ایک چیز یہ ہے کہ فقط مانگتے ہوئے اپنی ذات کو فقط ذہن و دماغ میں نہ رکھے، بلکہ اپنے سارے مومنین کو اس میں شامل کرے، سب مومنین کو، سب مومنین کو اس میں شامل کرے. سب مومنین کو جب شامل کرتا ہے اللہ پاک اس کی دعا کو بڑا جلدی قبول کرتا ہے، اور پھر سب مل کر، سب مل کر جب دعا کرتے ہیں. اسی وجہ سے ہے یہ روایت ہے امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی، مجتمع اربعۃ قط علی امر واحد فدعوا الا تفرقوا عن اجابۃ. مولا امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب چار افراد مل کر کسی چیز کے بارے میں دعا کرتے ہیں، چار افراد یعنی مل کے دعا کرنے میں اجتماعی دعا کے بہت زیادہ فائدے ہیں، اجتماعی دعا کے. فقط انسان خود اپنی ذات میں گم نہ رہے بلکہ سارے مومنین کو اس میں شامل کرے، اور جب سب مل کر دعا کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ مجتمع اربعۃ قط علی امر، کوئی چار آدمی کسی چیز کے متعلق مل کر دعا کرتے ہیں، فرماتے ہیں جب تک وہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے خداوند عالم ان کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں، گھر کے سارے افراد مل جائیں. اسی وجہ سے مولا امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام اسی طرح کرتے تھے، جب کوئی مشکل آتی تھی گھر کے سارے افراد کو جمع کر لیتے تھے اور پھر خود دعا کرتے تھے، سب کو فرمایا کہ تم سارے آمین کہو. یہ طریقہ بندگی سکھایا ہے، یہ آداب بندگی سکھائے ہیں معصومین نے، کہ جب دعا کیا کرو سب مل کر دعا کیا کرو. اور پھر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ روایت ہے، لا یجتمع اربعون رجلا فی امر واحد، چالیس آدمی جب بیٹھ کر دعا کرتے ہیں کسی چیز کے بارے میں، الا استجاب اللہ تعالی لہم حتی لو دعوا علی جبل لازالوہ. فرماتے ہیں جب وہ دعا کرتے ہیں اللہ پاک ان کی دعا کو قبول ضرور قبول کرتے ہیں، حتی وہ سارے مل کر خالصانہ عاشقانہ آگاہانہ جب دعا کرتے ہیں تو خدا ان کی دعا سے پہاڑ میں بھی حرکت پیدا کر سکتا ہے، پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا اگر وہ صحیح طریقے سے جب وہ دعا کریں. چالیس افراد مل جائیں اور مل کر کسی چیز کے متعلق دعا کریں تو خدا اس دعا کو ضرور قبول کر لیتا ہے. تو یہاں تک ہے کہ اگر وہ لوگ سارے مل کر کسی پہاڑ کے بارے میں یہ دعا کر دیں کہ وہ اپنی جگہ سے ہٹ جائیں تو وہ اپنی جگہ سے
हट जाएगा। यानी दुआ के इस कदर ये फवाइद मिलते हैं कि अगर इंसान मजमूई तौर पर दुआ करता है, और दुआ इज्तिमाई लिहाज से इसका बहुत ज़्यादा, यानी कलेक्टिव मैनर्स में आके इंसान दुआ करे, अगर अकेला भी दुआ कर रहा है, अकेले दुआ करने के लिए भी क्या है, अकेले दुआ करने के लिए कि सबको मोमिनीन को शामिल करे, सब मुसलमानों को शामिल करे, कि इस वक्त जो मुख्तलिफ किस्म के मसाइब और शदाइद में गिरफ़्तार हैं, हर तरफ से तागूत की यलगार में हैं, और उस वजह से जब भी दुआ करो मुसलमानों के लिए दुआ करो। इस वक्त आलम इस्लाम पे क्या गुज़र रही है, उन सब को जब तुम शामिल करोगे, अफ़गानिस्तान के मोमिनीन मुसलमानों को शामिल करोगे, इराक़ के मोमिनीन और मुसलमानों को शामिल करोगे, और उनको भी शामिल करो वो कि जो नॉन मुस्लिम हैं, तागूतों के जंगल में गिरफ्तार हैं और उनकी चक्की में पिस रहे हैं। मज़लूम कहीं का भी हो ना, मज़लूम हुआ करता है, खा किसी मकतब का हो, खा किसी फिक्र का हो, खा वो किसी मज़हब का हो, खा वो किसी कबीले का हो। इस वजह से सबके लिए दुआ करे इंसान जो मज़लूम है, खा वो यहूदी है, खा वो ईसाई है, खा उसका ताल्लुक़ जोडेज़म के साथ है, खा उसका ताल्लुक़ क्रिश्चियनिटी के साथ है, खा वो हिंदू है, खा वो सिख है, खा वो ज़रतश्ती है, खा वो मजूसी है, खा वो दुनिया के किसी मज़हब के साथ उसका ताल्लुक़, इंसान तो है ना। मौला क्या फरमाते हैं, मौला की वसीयतों में अगर आप देखें तो फरमाते हैं, कूना लिज़ालिम खस्मा वलिल मज़लूम आउना, हमेशा हमेशा जालिम से नफ़रत करते रहना, मज़लूम की हिमायत करते रहना। जालिम ख्वा किसी फ़िरके का हो, ख्वा किसी मकतब का हो, ख्वा किसी मिल्लत का हो, हर जालिम से नफ़रत करनी है और हर मज़लूम का साथ देना है, ख्वा वो किसी मकतब और ख्वा वो किसी फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाला हो, ख्वा वो किसी स्कूल ऑफ थाट से ताल्लुक रखने वाला हो। तो आलम इंसानियत को भी शामिल करें कि परवरदिगार वो अफराद के जो जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं उनको भी अपने लुत्फ और एहसान में शामिल हुआ। ये ऐसी दुआएं हैं कि खुदा रद्द नहीं करता है। और जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम जब कोई मुश्किल पेश आती थी, कान अबी अब्दुल्ला कान अबी, जिस तरह फरमाते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कान अबी अलैहिस्सलाम, यानी इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, इज़ा अहज़नहु अम्रुन जमा अन्निसा वस्सबियान ثم دعا وامنوا। फरमाते थे जब कोई मुश्किल पेश आ जाती थी तो मेरे बाबा का क्या तरीक़ेकार था, मेरे बाबा इस तरह किया करते थे कि जब भी कोई गमगीन, कब भी कोई मुश्किल, जब भी कोई परेशानी होती थी तो औरतों और बच्चों को जमा फरमाते थे, जमा करते थे, उसके बाद मौला दुआ करते थे और बाकी सब जो है वो अमनु, बाकी सारे आमीन कहा करते थे। इसलिए तरीका जो बताया है मासूमीन ने, दुआ का तरीका ये बताया है कि इंडिविजुअल भी दुआ अगर आपने करनी है, इनफरादी तौर पे भी अगर दुआ करनी है तो फिर क्या करें, सबको शामिल करें, सब मोमिनीन और मोमिनात को शामिल करें। और सबसे बेहतरीन दुआ यह है कि जब इंसान सारे मिलकर दुआ करते हैं, उससे बेहतर क्या है कि इंसान दुआए कुमैल जब पढ़ता है कि जिसमें क्या है, सैकड़ों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में लोग उसमें शामिल होते हैं और शामिल होकर दुआ करते हैं, अल्लाह ऐसी दुआ को कभी रद्द नहीं करता है कि जो मजमूई तौर पर सब मिलकर दुआ करें। तो यही है आज के इस प्रोग्राम में, आज के सेशन में हम यही अर्ज़ कर रहे थे। मेरा जी चाहता था कि मैं आपको इससे ज़्यादा कम अज़ कम जो दुआए कुमैल का हिस्से हैं कि दुआए कुमैल को दुआए कुमैल क्यों कहते हैं, दुआए कुमैल पढ़ने की फजीलत क्या है, दुआए कुमैल के जो असरार और रुमूज हैं उन पे थोड़ी सी गुफ्तगू हो जाती। इंशाल्लाह अगले सेशन में इस पे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। आज के सेशन में ये बात बाहर कैफ हमें ख्याल खातर में रखनी है, हमेशा ये देखना है, सब मिलकर दुआ करनी चाहिए। इसलिए आप कहते हैं ना, रब्बना अफ़रग़ अलैना सब्रन, रब्बना ए हमारे रब, रब्बना अफ़रग़ अलैना सब्रन व
وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. تو یہ ہے کہ دعا کے سلیقے جو ہیں وہ سکھائے گئے ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتم وفی الآخرت حسنتم وقنا عذاب النار. پروردگار تو اس دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما, اس دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما, ہمیں آخرت کے عذاب سے محفوظ فرما. تو دعا کیا ہے؟ انسان بڑے راز و نیاز جب کرے تو قلب نقی, انسان بڑے پاک و پاکیزہ دل کے ساتھ, انسان کا سینہ پاک و پاکیزہ ہو, پاک و پاکیزہ دل کے ساتھ انسان دعا کرے, عجز و انکساری کے ساتھ دعا کرے, قبلہ رخ ہو کر دعا کرے, دعا کے آداب کو دیکھتے ہوئے اجتماعی لحاظ سے دعا کرے. جب انسان ان آداب کا خیال کرتا ہے, اور دعا کی فضیلت اس حد تک ہے کہ دعا کو پروردگار نے اپنی عبادت قرار دیا ہے, دعا کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی بندگی قرار دیا ہے, اور جو دعا سے منہ موڑنے والے لوگ ہیں ان سے اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا ہے؟ نفرت کا اعلان کیا ہے. فرمایا وہ مقبوض مبغوز لوگ ہوا کرتے ہیں, منفور لوگ ہوا کرتے ہیں کہ جو استکبار کرتے ہیں دعا کرنے سے. ایسے لوگوں کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے. ہر دم دعا کرتے رہے, دعا کرنا ہمارا کام ہے, قبول کرنا اس کا کام ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول کرنے والا ہوں, میں تمہاری دعا کو کبھی رد نہیں کرتا ہوں. تم سچے دل کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ, تزکیے نفس کے ساتھ تم دعا کرتے رہو, میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. اس وقت سب سے زیادہ دعا کی ضرورت ہے, اس زمانے میں کہ جبکہ ہر طرف سے طاغوت کی یلغار ہو رہی ہے, یہ وقت دعا ہے. اس وقت تمام عالم اسلام کے لیے, ملت مسلمہ کے لیے دعا کرتا رہے انسان کہ وہ جو افغانستان میں بسنے والے اور عراق میں پسنے والے, یہ دنیا کے گوش و کنار میں جن پہ مظلوموں پر ان ظالموں کی گرفت ہے, ہر طرف سے ظلم اور بربریت کا بازار گرم ہے, پروردگار عالم سے دعا ہے کہ خدایا بحق محمد و آل محمد تجھے واسطہ دیتے ہیں ان بقی کے شہداء کا, بقی کے ان مظلومین کا تجھے واسطہ دیتے ہیں, ہماری دعاؤں کو قبول فرما. پروردگار ہمیں ہماری جو دعائیں ہیں یہ ٹوٹی پھوٹی دعائیں ہیں, خستہ حال دعائیں ہیں, زبوں حال دعائیں ہیں, پروردگار ہماری دعاؤں کو تو شرف قبولیت سے ہمقرار فرما. پروردگار ہمیں اپنے خالصین مخلصین شاکرین عابدین تیرے اہل دعا بندے ہیں تو ہمارا شمار ان میں فرما. خدایا بحق محمد و آل محمد ہمارے مولا اور آقا امام زمان یوسف زہرا ولی فیض, پروردگار اپنے آخری ذخیرہ کے ظہور پر نور میں تاجیل فرما, ہمیں اپنے امام کے ناصرین مجاہدین مبلغین میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, بجائے محمد و آلہ الطاہرین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم انی اسألک برحمتک التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها وذل لها